انشاءاللہ کبھی یہ چیز آپ سے نہیں جائے گی مرتے دم تک، لیکن خوف ضرور رکھیں اس نعمت کا. دوسری، آقا جی کی ساری باتوں کا احترام کرنا چاہیے، خوشی و لطف تم سے دور ہوں، اور مغرور کبھی نہ ہونا صحابہ کو نہ سکہ دکہ سے، ان سے زیادہ تمہارا بنی شیطان دھوکہ بھی دیتا ہے، اس کے دھوکے میں نہ آ جانا. تو دعا جو تحفے سے طور سے دیتا ہوں، کوئی اور بھی پڑھ لے تو کوئی بات نہیں، وہ یہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی سیدہ محمد وعلی سیدہ، صلی علی النبی الکریم یا رب، بجاہ وجہک الکریم نبی حرمت سے کرامت رکھ، آمنا من السلب وعلا آلہ وسلم. انشاءاللہ کبھی یہ چیز آپ سے نہیں جائے گی مرتے دم تک، لیکن خوف ضرور رکھیں اس نعمت کا.